सर डिफेंस मिनिस्ट्री के ऊपर कट मोशंस हैं। सर मेरा सिर्फ सिंपल कट मोशन है जो पाकिस्तान के अवाम की तरफ से डिमांड भी है और सर ये असल कट मोशन भी बनता है। सो सारी बात है सर ये उसमें नहीं आ सकता था 1 रुपए में या 100 रुपए में, लेकिन सर डिमांड ये कि डिफेंस मिनिस्टर को कट मोशन के टाइम पे डिफेंस मिनिस्टर से रिजाइन करना चाहिए क्योंकि सर ही इज नॉट फिट फॉर द जॉब। सर इतने हमारे प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन है, अभी सर करीब ही कुलगाम वाक़ये का बहाना बना के रात के अंधेरे में बुज़दिल भारत ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया। सर हमारी मसाजिद को, हमारी दरसगाहों को और सर हमारे निहत्ते अवाम को शहीद किया गया, जिसमें सर हमारे फौजी भाई भी शहीद हुए हैं। लेकिन डिफेंस मिनिस्टर सर उसी टाइम पे ये फरमाते हैं, एक इंटरनेशनल चैनल को इंटरव्यू देते हुए वो फरमाते हैं कि पाकिस्तान सुपर पावर के कहने पे टेररिस्ट पालता है। यानी कि सर वॉर ऑन टेरर में 80,000 हमारे फौजियों की, हमारे सर जो एपीएस के अंदर हमारे 300 से ज्यादा बच्चों के सरों को शहीद करके सर फुटबॉल खेले गए वो, और सर मेरा अपना भाई जावेद आलम वजीर शहीद सर जो वॉर ऑन टेरर के अंदर मून मार्केट में सर 21 साल का मेरा जवान भाई शहीद हुआ है। तमाम शहादा की डिफेंस मिनिस्टर ने बेहुरमती की है। सर मैं पार्लियामेंट के फ्लोर पे कहती हूँ कि पहले ही सर वो सियालकोट से हारे हुए हैं। सर इस डिफेंस मिनिस्ट्री को वो लीड करने के लिए डिफेंस मिनिस्टर इस काबिल नहीं है कि सर इस मिनिस्ट्री को करे, सर उनको रिजाइन कर देना चाहिए। सर मुझसे ज्यादा बेहतर हमारे अपोजिशन लीडर बहुत ज्यादा सर डिटेल में बात करेंगे। सर मैं सिर्फ क्रक्स में बात करती हूँ, सिर्फ 2-3 चीजों में। सर हमने मौजूदा हालात में देखा है, हम ये समझते हैं कि आजकल जो वॉरफेयर है या जो सर जो जंगें हैं सर वो ग्राउंड के ऊपर सर या काइनेटिक जो पोजीशन है उससे निकल के सर अब वो बिल्कुल मॉडर्न टेक्नोलॉजी के ऊपर चली गई हैं। सर मेरी डिमांड ये है कि डिफेंस मिनिस्ट्री का बहुत सारा पोर्शन जो है सर वो एआई के लिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए और साइबर सिक्योरिटी के लिए जो है सर वो मुख्तस किया जाए, क्योंकि सर ये जो जंगें अब लड़ी जा रही हैं उसमें अगर हमने कॉम्बैट करना है और जो सर पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक पोजीशन है वो बहुत अहम है पाकिस्तान की, और पाकिस्तान के सर अपने भी डिफेंस का मामला है। सर हम पाकिस्तान की 1 इंच जमीन के ऊपर भी सर कब्जा नहीं करने देंगे। पाकिस्तान का झंडा सब्जी लाली परचम ऊंचा रहे, मेरा मुल्क है सर, हम इसके लिए लड़ेंगे। मैं ये समझती हूँ कि सर आजकल दुनिया में मुकाबला करने के लिए हमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे और सर साइबर सिक्योरिटी पे जाना पड़ेगा। सेकेंड सर मेरी डिफेंस मिनिस्ट्री में कट मोशन पे डिमांड है कि सर ये इनका है वेलफेयर ऑफ शुहदा फैमिली। सर जो लोग हमारे शहीद होते हैं पाकिस्तान के झंडे में सर उनका जस्द खाकी जो है वो सर लिपटा जाता है, सर उनकी शुहदा की जो बेगमात है या जो उनकी फैमिलीज हैं, सर मैं ये समझती हूँ कि ये जितना भी उनके लिए बजट सर उसको ट्रांसपेरेंट किया जाए और मेक श्योर किया जाए कि सर उनके ख़ानदानों को कोई तकलीफ ना हो। सर हमें वो उतनी इज़्ज़त और तकरीम के काबिल हैं जितने सर वो पाकिस्तान के लिए अपनी जान कुर्बान करते हैं। और सर मेरी आखिरी तीसरी डिमांड है, ये सर हम जितने भी हमारे साउथ पंजाब के लोग हैं सर ये हमने कट मोशन आई थिंक सर 11 के अंदर सर हमने दिया हुआ है। सर ये चूँकि एविएशन डिपार्टमेंट या एविएशन मिनिस्ट्री जो है सर ये डिज़ॉल्व होकर डिफेंस में चली गई और सर जो हमारी फ़्लाइट हैं ये सारी सर वो पीआई के थ्रू वहाँ से जाती हैं। सर मेरे डेरा गाजी खान के जो लोग हैं वो सर सबसे ज़्यादा मजदूर तबका है, वो सर गसीम में, जद्दा में, रियाज में, सऊदी अरब कंट्रीज़ में सर वो रहते हैं। हमारे अपने डेरा गाजी खान एयरपोर्ट से भी सर अगर आप एक पीआई की फ़्लाइट शुरू कर दें तो यकीन करें सर हम अपना किराया, अपने एक्सपेंडिचर डेरा गाजी खान के अवाम खुद जो है सर वो अफोर्ड कर सकते हैं। मेरी सर इस कट मोशन में ये डिमांड है कि सर हमारी डेरा गाजी खान टू इस्लामाबाद और इस्लामाबाद से आगे सर जद्दा, रियाद, सऊदी अरब हमारे मजदूर तबके के लिए जो है सर उस फ्लाइट को दोबारा से सर उसको रिजॉल्व किया जाए और सर हमारे एयरपोर्ट के ऊपर भी काम किया जाए। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर निसार अहमद। थैंक यू वेरी मच मिस्टर डिप्टी स्पीकर सर। सर मेरी डिमांड 36 नंबर पे जो है मैं बात करना चाहूँगा स्पेशली टूरिज़्म के ऊपर। सर मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की इकॉनमी हमने डिपेंड कर ली है 2 चीज़ों पे, एक एग्रीकल्चर और एक इंडस्ट्री। मैं माजरत के साथ ये बात करना चाहूँगा कि आपके इस हाउस में जितनी भी डिबेट हुई है वो आपकी एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री के हवाले से
میں سمجھتا ہوں کہ اس ایوان کا ایک یونانیمسلی جو ہے جو ڈسکشن سے میں نے اخذ کیا کہ آپ کا انڈسٹری اور ایگریکلچر دونوں تباہ ہو گئے. میں سمجھتا ہوں سر اکانومی کو درست کرنے کے لیے آپ ملٹیپل آپشنز پہ جاتے ہیں. سر ملٹیپل آپشنز میں جب آپ جاتے ہیں تو آپ کا ٹورزم جو ہے وہ ایک خوبصورت ایک ایسا تھا کہ جو پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے چیزوں سے نوازا ہے تاکہ ہم اس کو فوکس کرتے اور فوکس کرنے کے بعد اپنے پاکستان کا ریونیو ہے وہاں سے جنریٹ کرتے. لیکن افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ ہماری اس سال جو بجٹ میں ٹورزم کو مکمل طریقے سے نظر انداز کر دیا گیا. اور یہ میرے لیڈر عمران خان صاحب ہی تھے جنہوں نے 2020 اور 2030 کا جو پلان ٹورزم کے حوالے سے دیا. اور بدقسمتی یہ کہ سر اس پلان کو مسترد کر کے حکومت نے ٹورزم کو نظر انداز کر دیا. سر پاکستان میں ہمارے پاس 4 صوبے ہیں. ہمارے پاس سندھ میں سر گورکھ ہل ہے, عمر کوٹ میں فورٹ ہے سر, موئنجو دارو ہے. یہ میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سر یہ ایک ایگزامپلز ہیں کہ پنجاب میں آپ دیکھ لیں, کے پی کے میں دیکھ لیں, جہاں جہاں ہمارا ٹورزم پلیس ہے وہ تباہی کے دانے پہ پہنچ گیا ہے. آپ ماشاءاللہ سندھ سے بلانگ کرتے ہیں سر, سندھ میں ایک بہت زبردست ٹورزم کے حوالے سے پوٹینشل ہے. آج میرا سوال اس ایوان میں کہ بتائیں کہ وہ ٹورزم کہاں ہے جو سندھ کا جو آپ کو ایک اچھی اکانومی جنریٹ کر کے دے سکتا تھا. پنجاب کا آپ کا ٹورزم کہاں دفن ہو گیا جو آپ کو ایک اچھی اکانومی جو ہے وہ جنریٹ کر کے دے سکتا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ سر آپ کا ایک ناردرن ایریا رہ گیا. ناردرن ایریا بدقسمتی کے ساتھ سر آپ کا دہشت گردی کی نظر ہو گیا. آپ کا دہشت گردی پہ کوئی کنٹرول نہیں. دنیا سے جو لوگ پاکستان میں گھومنے پھرنے کے لیے سیاحت کے لیے آنا چاہتے ہیں سر وہ اسکیئرڈ ہیں, وہ آ نہیں سکتے اس پاکستان میں. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ سر ٹورزم کے حوالے سے جو اقدامات حکومت نے کیے ہیں وہ بالکل جو ہے وہ میں انہیں مسترد کرتا ہوں, اور جو پیسہ رکھا گیا میں اسے مسترد کرتا ہوں. لہٰذا میری تجویز ہوگی کہ پاکستان کی اکانومی کو بوسٹ کرنے کے لیے سندھ, پنجاب, بلوچستان اور کے پی کے یہ 4 صوبے جہاں پر ہمارا ہیریٹیج اور جہاں پر ہمارا سر ٹورزم ہے اس کو پروموٹ کیا جائے, اور پروموٹ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ جو اکانومی ہے اس کو جو ہے سر ہم اس کو بوسٹ اپ میں لے کر آئے. دنیا میں ہمارے پاس سر جو کنٹریز ہیں اچھی ایگزامپلس ہیں کینیڈا, یو ایس اے کی, لیکن ساتھ ساتھ سر ہمارے پاس وہ ایگزامپلس بھی ہیں کہ یہاں پر باکو ہے. باکو میں سر دیکھ لیں ایک چھوٹا سا ملک کل اٹھا ہے اور انہوں نے ٹورزم کو سر فروغ دیا, اور ٹورزم کے فروغ کے بعد آج وہ پوری دنیا میں اپنا نام کما کے بیٹھا ہے. پاکستان میں جتنا پوٹینشل تھا آج ہم نے سارا کا سارا ضائع کر دیا ہے. لہٰذا سر یہاں پر جو صاحب اقتدار فارم 47 کے بیٹھے ہوئے ہیں میں ان سے انہیں ریکویسٹ کروں گا کہ مہربانی کر کے پاکستان کی اکانومی کو فوکس کریں, پاکستان کی اکانومی کو بوسٹ کرنے کے لیے ٹورزم کو فروغ دیں تاکہ پوری دنیا پاکستان میں آئے اور پاکستان کا نام روشن ہو. تھینک یو ویری مچ سر. شکریہ. معظم خان صاحب, معظم خان صاحب ہیں, چھٹی پہ گئے ہیں, ناٹ پریزنٹ. جی علی خان جدون صاحب, علی خان جدون صاحب بھی نہیں ہیں. سبقت اللہ صاحب, جی مائک کھولیں سبقت اللہ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب. یہ میرا کٹ موشن ہے کابینہ پہ. جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب, ملک کے معاملات چلانا, گڈ گورننس یہ کابینہ کی ذمہ داری ہوتی ہے, اور آرٹیکل 91 کلاس 6 آف دا کانسٹیٹیوشن کہ یہ کابینہ اس اسمبلی کو جواب دہ ہے. جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب, پرائم منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ تقریباً 1.5 سال ہو گیا, کیا انٹیریئر منسٹر کبھی اس ایوان میں آیا ہے اور کتنی دفعہ آیا ہے؟ اور یہ مائک بھی ترس رہی ہے انٹیریئر منسٹر محسن نقوی صاحب کی آواز کو. تو ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ جی وہ کیوں اس اسمبلی میں نہیں آ رہے ہیں اور وہ کیوں اس اسمبلی کو جواب دہ نہیں ہے.
دوسری بات جناب، کیبنٹ کی کلیکٹیو رسپانسبلٹی بھی ہوتی ہے. پاکستان کے عوام موجودہ کابینہ سے یہ پوچھنا چاہتی ہے کہ کیا ڈونلڈ ٹرمپ کو جو نوبل پیس پرائز کے لیے نامینیٹ کیا گیا ہے، کیا یہ کابینہ کا فیصلہ ہے یا کسی فرد واحد کا فیصلہ ہے؟ ابھی تک اس ایوان میں ہمیں نہیں بتایا گیا کہ کس بنیاد پر ڈونلڈ ٹرمپ کو پیس پرائز کے لیے نامینیٹ کیا گیا ہے. حالانکہ اس کی ماں پر، امریکہ کے آشیرواد پر، اسرائیل نے غزہ اور فلسطین کو ملیامیٹ کر دیا، ایران پر حملہ کر دیا. جناب اسپیکر، اس کی وضاحت ہونی چاہیے. میں آتا ہوں جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب این ڈی ایم اے کی کارکردگی پر جو اس کیبنٹ ڈویژن کے انڈر آتی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا این ڈی ایم اے کسی مخصوص علاقے کے لیے ہے، کسی مخصوص قوم کے لیے ہے، کسی مخصوص صوبے کے لیے ہے، یا یہ پورے پاکستان کے لیے ہے؟ اس کی کارکردگی یہ ہے کہ تقریباً ان 2 سالوں میں 2 دفعہ سیلاب آیا میرے حلقے پر دیر میں. جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، ایک پورا ولیج کونسل وہ کٹ آف ہو گیا. سیلاب کی وجہ سے ایک برج بہ گیا تھا. میں نے اسمبلی کے فلور پر پوائنٹ آف آرڈر پر اس پر بات کی، اور ادھر عطا تارڑ صاحب نے کمٹمنٹ کی تھی کہ این ڈی اے میں اس اسٹیل برج